बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे नूरानी फरिश्ते की जिनका जिक्र करते ही इंसान के दिल में अकीदत और हैरत दोनों पैदा हो जाती है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये वो फरिश्ता हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने सबसे बुलंद मकाम अता फरमाया, जो तमाम फरिश्तों के सरदार हैं, जो अल्लाह का कलाम लेकर अंबिया की बारगाह में हाजिर होते रहे। क्या आप जानते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत कितनी ज़बरदस्त है? अगर वे चाहें तो अपने एक पंख की ताकत से पूरी दुनिया को मिटा सकते हैं। आज हम जानेंगे कि अल्लाह ने उन्हें कैसे पैदा किया, उनकी शक्लो सूरत कैसी है, उन्हें कितनी ताकत दी गई है और अल्लाह ने उनके जिम्मे कौन कौन से खास काम लगाए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, हम ये भी जानेंगे कि क्या फरिश्तों की शादी होती है, क्या उनकी औलाद होती है, उनकी गिनती कितनी है, अल्लाह फरिश्तों के जरिए इस पूरी कायनात का निज़ाम कैसे चलाता है, क्या फरिश्ते खाना पीना करते हैं, क्या उनमें मर्द और औरत का फर्क होता है, उनकी उम्र कितनी होती है और उन्हें मौत कैसे आती है। इन तमाम सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में दिए जाएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आगे आपको मिलने वाला है हैरत अंगेज मालूमात का एक खजाना। प्यारे दोस्तों, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सिर्फ एक फरिश्ता ही नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की ताकत और अजमत का एक बड़ा निशान है। जब अल्लाह ने उन्हें पैदा किया तो उन्होंने सबसे पहला काम 300 साल तक सजदा करना चुना और सजदा पूरा होते ही अल्लाह की तारीफ की और शुक्र अदा किया। फरिश्ते अल्लाह की वो नूरानी मखलूक है जो गुनाहों से पाक है। उन्हें ना भूख लगती है, ना प्यास, ना थकान होती है और ना ही कभी नाफरमानी करते हैं। वो हर पल सिर्फ अल्लाह की इबादत और उसके हुक्म की तामील में मशगूल रहते हैं। दोस्तों, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि वो तमाम अंबिया इकराम को अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि इसके अलावा भी अल्लाह ने उन्हें बहुत अहम काम सौंपे हैं। वे इस्लाम के लश्कर की मदद करते हैं और अल्लाह के दुश्मनों को तबाह कर देते हैं। उनका ताकत और उनका कद्दो काठी कितनी जबरदस्त है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि रिवायतों में आता है कि उनके एक कंधे से दूसरे कंधे तक की दूरी 500 साल की है, जबकि दूसरी रिवायत में यह दूरी 700 साल बताई गई। अब सोचिए, जिस फरिश्ते के सिर्फ कंधों की चौड़ाई इतनी बड़ी हो, वो खुद कितना अजीम और ताकतवर होगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 700 साल की दूरी का मतलब यह है कि एक तेज रफ्तार परिंदा अगर बिना रुके लगातार उड़ता रहे तो उसे वहां तक पहुंचने में 700 साल लगेंगे। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि एक बार हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी असली शक्ल में देखा। उन्होंने अपना एक पर खोला और वो पूरी दुनिया पर छा गया। अब जरा गौर कीजिए, जिस फरिश्ते का सिर्फ एक पर पूरी दुनिया को ढांप सकता है, उसकी ताकत का अंदाजा कैसे लगाया जा सकता है। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इतनी जबरदस्त ताकत अता की है कि इसका एक और नमूना हमें कौम लूत के आजाब में मिलता है। जब अल्लाह ताला ने कौम लूत पर अपना आजाब भेजने का इरादा फरमाया तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर से पूरी बस्ती को उठा लिया। फिर उन्होंने पूरी बस्ती को उल्टा कर दिया और उसे जमीन से टकरा दिया, जिससे पूरी कौम हलाक हो गई। बुखारी शरीफ की रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी असली हालत में देखा। उनके 600 पर थे और उनका एक पर इतना बड़ा था कि उसने पूरब और पश्चिम तक पूरी दुनिया की जमीन को ढांप लिया। सोचिए दोस्तों, जिस फरिश्ते के सिर्फ एक पर की चौड़ाई पूरी दुनिया को घेर सकती हो, वो खुद कितना अजीम और ताकतवर होगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इरशाद फरमाया, मैंने देखा
کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ تخت جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا تھا، ان کے پر بیش قیمتی ہیرے جواہرات اور موتیوں سے سجے ہوئے تھے اور ان کے پاؤں ہرے رنگ کے تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاؤں پر ایک ایسا خوبصورت موتی ہے جو بالکل اس طرح معلوم ہوتا ہے جیسے کسی پتے پر شبنم یعنی اوس کا چمکتا ہوا قطرہ پڑا ہو۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کی پیشانی یعنی ماتھا بہت روشن ہے، ان کے بال گھنگھرالے ہیں، دانت چمکتے ہوئے، اور ان کے سر کی خوبصورت مرجان یعنی ایک قیمتی پتھر سے بھی زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ خاص کام دیا ہے کہ وہ تمام انبیاء اکرام تک اللہ کا پیغام پہنچائے۔ اسی وجہ سے انہیں تمام نبیوں کے پاس جانے کا مرتبہ حاصل ہے۔ پیارے دوستو، روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ، میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی حالت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے حمزہ، تو انہیں دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دوبارہ عرض کیا، یا رسول اللہ، میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا، اے حمزہ، تو انہیں نہیں دیکھ سکے گا۔ لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اصرار یعنی ضد پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں لے کر کعبہ شریف کی طرف چل پڑے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی اصلی حالت میں موجود تھے۔ جیسے ہی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے قدموں کی طرف دیکھا تو ان کی روشن و جلیل و قدر شخصیت دیکھ کر فوراً بے ہوش ہو گئے۔ پیارے دوستو، ان روایت سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے کس قدر جلیل القدر اور کتنے بڑے فرشتے ہیں۔ پیارے دوستو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو پیدا فرماتا ہے تو ان کے منہ سے سب سے پہلے یہ الفاظ نکلتے ہیں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو ان کے منہ سے بھی یہی الفاظ نکلے۔ پیارے دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک خاص رشتہ اور گہری محبت تھی۔ ایک دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، تو میرے بارے میں کیا خیال رکھتا ہے یہ تو میں جانتا ہوں، لیکن یہ بتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے خاص نبی کون ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ سے زیادہ پسندیدہ کوئی نبی نہیں۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کے بیچ صرف 70 نوری پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن اگر وہ کسی بھی نوری پردے کے ذرا بھی قریب ہوئے تو جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، شب معراج کی رات جب حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر گئے تو سدرۃ المنتہا پر جا کر رک گئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری پہنچ صرف یہاں تک ہے، اگر میں اس سے آگے جاؤں گا تو جل کر خاک ہو جاؤں گا، لیکن آپ کے مقامات تو اس سے آگے شروع ہوتے ہیں اور صرف آپ کو ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مرتبہ دیا ہے۔ اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود آگے تشریف لے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کیا۔ پیارے دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام اکثر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے۔ وہ انسانی شکل میں آتے اور صحابہ اکرام بھی ان کی زیارت کیا کرتے تھے۔ فرشتے اللہ کی نورانی مخلوق ہے جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ انسانوں اور جنات کی طرح ان کے جوڑے نہیں بنائے گئے، یعنی فرشتوں کی نسل نہیں بڑھتی
اور نہ ہی ان کی شادیاں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو اپنے حکم سے پیدا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول اور مومنین ایمان لائے اس پر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان پر نازل کیا گیا، یعنی قرآن پاک پر، اور یہ ایمان لائے اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں پر۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ پوری دنیا اور کائنات بنائی ہے، اس میں سب سے چھوٹا گرہ یعنی سب سے چھوٹا پلینٹ ہماری دھرتی ہے، اور دھرتی کی سب سے گہری جگہ سے لے کر آسمان کی سب سے اونچی جگہ تک ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں اللہ تعالیٰ کے فرشتے موجود نہ ہوں۔ فرشتوں پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ بنا فرشتوں پر ایمان لائے کسی مسلمان کا ایمان پورا نہیں ہو سکتا۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کی وہ مخلوق ہیں جو انسانوں اور جناتوں سے زیادہ طاقتور ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور یعنی روشنی سے پیدا کیا، اس لیے یہ اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، فرشتوں کو نور سے بنایا گیا، جناتوں کو آگ سے اور انسان کو مٹی سے۔ فرشتوں کی پیدائش کب ہوئی؟ اس بارے میں روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو انسانوں اور جناتوں سے بہت پہلے بنایا، جیسا کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کا سجدہ کرو تو تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ دوستو، اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے پیدا کیا۔ اسی وجہ سے فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے لیے پہلے سے موجود تھے۔ اللہ تعالیٰ جب بھی کسی فرشتے کو پیدا کرتا ہے تو وہ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور اللہ کے لیے سجدہ کرتا ہے، جیسا کہ روایت میں آتا ہے، جب اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پیدا کیا تو انہوں نے سب سے پہلے ایک لمبا سجدہ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ فرشتے اللہ کی نورانی مخلوق ہیں، یہ گناہوں سے پاک اور معصوم ہوتے ہیں، یہ صرف وہی کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے اور اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے۔ فرشتوں کی کوئی اولاد نہیں ہوتی، کیونکہ یہ مرد یا عورت نہیں ہوتے، نہ ہی یہ کھاتے پیتے ہیں۔ ان کی خوراک صرف نور ہے جو انہیں اللہ کی عبادت اور فرما برداری کرنے سے ملتی ہے۔ فرشتوں کی تعداد یعنی گنتی بہت زیادہ ہے، صرف اللہ ہی جانتا ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لشکر یعنی فرشتوں کی تعداد کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا، لیکن اللہ کے 4 بڑے فرشتے ہیں جو دنیا اور کائنات کا نظام یعنی سسٹم چلاتے ہیں۔ انہیں ملائکہ مقربین کہا جاتا ہے، یعنی اللہ کے سب سے قریبی فرشتے۔ یہ تمام فرشتوں کے سردار یعنی مکھیا ہیں، اور باقی فرشتے ان کے انڈر میں کام کرتے ہیں۔ میرے دوستو، ملائکہ مقربین یعنی اللہ تعالیٰ کے 4 سب سے بڑے فرشتے کون ہیں؟ اس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 4 فرشتے پوری دنیا اور کائنات کا سسٹم چلاتے ہیں۔ نمبر 1، حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ نمبر 2، حضرت میکائیل علیہ السلام۔ نمبر 3، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ اور نمبر 4، ملک الموت یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا کام ہے تمام انبیاء اکرام کو اللہ کا پیغام، اللہ کا حکم پہنچانا۔ اس کے علاوہ ہواؤں کا سسٹم اور گنہگار قوم کو تباہ کرنا بھی انہی کی ذمہ داری ہے۔ حضرت میکائیل علیہ السلام کے ذمے بارش اور نباتات یعنی پیڑ پودے، گھاس، سبزیاں وغیرہ کا کام ہے۔ ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کی روح یعنی جان نکالنے کا ذمہ دیا ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام ان تینوں فرشتوں تک اللہ تعالیٰ کا حکم پہنچاتے ہیں۔ جب اللہ کسی کام کا ارادہ فرماتا ہے تو سب سے پہلے وہ حکم حضرت اسرافیل علیہ السلام کے پاس آتا ہے، اور پھر وہ اسے اس فرشتے تک پہنچاتے ہیں جسے وہ کام کرنا ہوتا ہے۔ ان 4 فرشتوں کی پہنچ 7ویں آسمان کی آخری جگہ سدرۃ المنتہا تک ہے۔ یہ وہ جگہ ہے
जहां से आगे कोई भी फरिश्ता, कोई भी मखलूक नहीं जा सकती। इस जगह से आगे जाने की इजाजत सिर्फ एक ही हस्ती को मिली है और वो है हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा इन 4 बड़े फरिश्तों की मदद के लिए अल्लाह ताला ने कई और फरिश्ते पैदा किए हैं जो इनके अलग अलग कामों में मदद करते हैं। प्यारे दोस्तों, मलाइकाए मुकर्रबीन यानी 4 बड़े फरिश्तों के बाद मलाइकाए असफल का दर्जा आता है। ये दूसरे दर्जे के फरिश्ते कहलाते हैं। ये अपनी तरफ से कुछ नहीं सोचते, बल्कि इनको जिस काम का हुक्म मिलता है ये वही करते हैं। इन्हें खबर पहुंचाने वाले फरिश्ते या रूहानियत भी कहा जाता है। ये फरिश्ते जमीन पर इंसानों के दिलों में अल्लाह ताला की मर्जी और उसके अहकामात जाहिर करते हैं। ये इस्लाम की खातिर लड़ने वालों के दिलों में बहादुरी, हिम्मत और अल्लाह के लिए सब कुछ कुर्बान करने का जज्बा पैदा करते हैं। वहीं जो लोग अल्लाह की नाफरमानी करते हैं उनके दिलों में डर और कमजोरी के ख्यालात डालते हैं। इन फरिश्तों की पहुंच बैतुल मामूर तक होती है। बैतुल मामूर सिदरतुल मुंतहा से नीचे एक खास जगह है। इसे फरिश्तों का काबा भी कहा जाता है। हर रोज यहाँ 700 फरिश्ते अल्लाह ताला की इबादत और तवाफ करने आते हैं। ये फरिश्ते वही काम करते हैं जो 4 बड़े मुकर्रब फरिश्ते उन्हें करने का हुक्म देते हैं। प्यारे दोस्तों, इन फरिश्तों के बाद जमीन और आसमान के फरिश्तों का मर्तबा है जिनको मलाइकाए अर्जी उस समावी कहा जाता है। फरिश्तों की इस जमात के बारे में आता है कि ये फरिश्ते हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला की इबादत में लगे रहते हैं और ये फरिश्ते अल्लाह ताला के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजते हैं और मोमिनीन पर रहमत नाजिल करते हैं और उनके लिए तौबा व इस्तिग़फ़ार करते हैं और काफिरों पर लानत और मलामत करते हैं। प्यारे दोस्तों, हदीस पाक के मुताबिक आसमान में 4 उंगलियों के बराबर कोई ऐसी जगह खाली नहीं जहां पर कोई फरिश्ता अल्लाह तबारक व ताला की इबादत के लिए रुकू या सजदे में ना हो। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और अल्लाह तबारक व ताला के जितने फरिश्ते हैं वो उसी को सजदा करते हैं और वो तकब्बुर नहीं करते। प्यारे दोस्तों, किरामन कातिबीन ये फरिश्तों की वो किस्म है जो हर वक्त हर इंसान के साथ रहती है और अल्लाह तबारक व ताला ने इन फरिश्तों को इस काम पर लगाया है कि ये हर इंसान के हर अमल का हिसाब किताब रखते हैं। इनमें से एक फरिश्ता हर एक इंसान के दाएं कंधे पर होता है और दूसरा फरिश्ता हर एक इंसान के बाएं कंधे पर होता है। प्यारे दोस्तों, किरामन कातिबीन 2 फरिश्तों में से दाईं तरफ वाला फरिश्ता नेकियां लिखता है और बाईं तरफ वाला फरिश्ता गुनाह लिखता है। दोस्तों, जिस तरह दुनिया में बसने वाले इंसानों के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों को तैनात किया है, इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नत और जहन्नुम के अंदर भी फरिश्तों को तैनात किया है। जन्नत के अंदर काम करने वाले फरिश्तों को खिजनतुल जिन्ना कहा जाता है। ये फरिश्ते जन्नत में रहने वाले इंसानों की खिदमत करने वाले फरिश्ते हैं और जन्नत में मौजूद तमाम फरिश्तों के सरदार का नाम रिजवान है और इन्हें दरोगाए जन्नत भी कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, जहन्नुम के अंदर काम करने वाले फरिश्तों को खिजनतुल जहन्नुम कहा जाता है। जहन्नुम के अंदर भी अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत सारी निगरानी रखने वाले फरिश्तों को पैदा फरमाया है। जैसा कि इनके बारे में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि ये वो फरिश्ते हैं जो जहन्नमियों को उबलता हुआ पानी और खाना पेश करेंगे और जहन्नमी फरिश्तों के सरदार फरिश्ते का दरोगाए जहन्नुम कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं मौत के फरिश्तों की। ये फरिश्ते इंसान को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में पहुंचा देते हैं। इन तमाम फरिश्तों के सरदार का नाम इज़राइल है, जिनको मलकुल मौत अलैहिस्सलाम भी कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व ताला के अर्श को उठाए हुए हैं, जिनको हामिलाने अर्श कहा जाता है। ये फरिश्ते हर वक्त अल्लाह तबारक व ताला की हम्दो सना करते रहते हैं और अल्लाह तबारक व ताला की पाकी बयान करते हैं। इसके अलावा अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत सारे ऐसे फरिश्तों को पैदा फरमाया है जो इस कायनात के अंदर हर तरह के काम को अंजाम देते हैं। कुछ फरिश्तों को अल्लाह तबारक व ताला ने हवाओं को चलाने पर मुकर्रर किया है और कुछ फरिश्तों को बारिश बरसाने पर।
کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کائنات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو بھی نظام چل رہا ہے، جو بھی سسٹم چل رہا ہے، اس پر ہر ایک فرشتہ نگرانی رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، فرشتوں کو موت کب آئے گی، اس کے بارے میں روایت میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو قیامت تک کے لیے زندگی عطا فرمائی ہے۔ قیامت کے نزدیک جب اللہ تبارک و تعالیٰ اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا تو دنیا اور کائنات کی ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ تمام فرشتوں کو بھی فنا کر دے گا، یہاں تک کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام بھی فنا ہو جائیں گے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی بھی ذات موجود نہ ہوگی، اور اس وقت تمام فرشتوں کو بھی موت آ جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں تمام گناہوں سے بچائے اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو پیارے دوستو، یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ معلوماتی ویڈیو ہر ایک مسلمان تک پہنچ جائے۔ تو پیارے دوستو، انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔